میں آپ سے یہ عرض کرتا ہوں کہ اگر آپ قرآن کو اپنی زندگیوں سے نکالو گے قرآن کو فالو نہیں کرو گے تو آپ پھر اپنی نسل کی تباہی بربادی کے منتظر رہیں وہ کسی چیز اس کی نظر میں کچھ نہ حلال ہوگا نہ حرام ہوگا وہ درندگی کی زندگی گزارے گی دیکھ لیں حال ان لوگوں کا جو اتنے ذہین ہیں اتنے تعلیم یافتہ ہیں مگر ان کے ہاں حالات کیا ہیں ان کا خاندار نظام کیسے تباہ و برباد ہوا تو انہی معاملات میں قرآن نے ہمیں حکم دیا ہے کہ آپس میں ایک مخصوص مزید ایک ٹاپک ہے قرآن مجید کا کہ گھروں کو کیسے جوڑنا ہے آپ نے پھر حکومتوں کو کیسے چلانا ہے یہ بھی اگر ہم قرآن سے رہنمائی نہ ملے تو ہم گھروں کو بھی نہیں جوڑ سکتے اور حکومت کا بھی عادلانہ نظام قائم نہیں کر سکتے میں صرف دو مثالیں دے کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں گھروں کو جوڑنے کے لیے جس کو عربی میں اصطلاح میں تدبیر منزل کہتے ہیں قرآن نے صلہ رحمی کا ایک نظام دیا ہے والدین کے حقوق بیان کیے وَلَا تَقُلْ لَهُمَا عفن تم نے ان کے سامنے اف نہیں کرنا خونی رشتوں کے حقوق بیان کیے چچا ہے خالہ ہے ماموں ہے ان سے رشتوں کو جوڑنے کا قرآن نے حکم دیا اگر آپ قرآن کو فالو نہیں کرتے تو بچہ اپنے باپ کا ادب کیوں کرے گا دلیل کی دنیا میں آپ اس سے ادب نہیں کروا سکتے ہمارے والد صاحب نیوی میں تھے انہوں نے اپنا ایک واقعہ بتایا کہہ رہے میں نے لڑکے کو دیکھا کہ اس نے کسی بات پہ غصے میں اپنے باپ کے تھپڑ مارا کھینچ کے کہہ رہے ہماری تو ہم تو لرز گئے باپ نے اپنے بیٹے کو کہا اس موقع پر اس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں باپ باپ کی آنکھوں سے اس نے کہا بیٹے میں نے تیرے پر اتنا احسان کیا کہ میں نے تجھے جنم دیا ہے یعنی میں تیری پیدائش کا ذریعہ بناوں تو بیٹا جواب میں کیا کہتا ہے ابا شادی آپ نے اپنے مزے کے لیے کی تھی مجھے پیدا کرنے کے لیے نہیں کی تھی وہ تو آپ نے اپنے مزے کے لیے کی تھی وہ تو ایک اتفاقی حادثہ ہے کہ میں پیدا ہوگی دلائل کی دنیا میں جواب دے دیا نا باپ پہ کیا گزرے گی اگر آپ قرآن مجید کو فالو کرتے ہیں تو یہ سارے دلائل ایک طرف بھئی اللہ نے کہا ہے کہ اللہ اس کے رسول کے بعد سب سے بڑا حق کس کا ہے والدین کا ہم تصور نہیں کر سکتے کہ باپ پہ ہاتھ اٹھائیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کو وصیت کی ہے نصیحت کی ہے عیسیٰ علیہ السلام جب ماں کی گود میں تھے بنی اسرائیل آئے اور انہوں نے تہمت لگائی کہ یہ معاذ اللہ نقل کفر کفر نباشد یہ بچہ معاذ اللہ زنا سے پیدا ہوا ہے تو حضرت عیسی علیہ السلام کو اللہ نے ماں کی گود میں جو بول سکھائے اس میں کیے بھی تھی یہ بات بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کی وَبَرَّمْ برم والدتی میں اپنی ماں کا فرما بردار بن کے رہوں گا اللہ نے مجھے پیغمبر بنایا مجھے کتاب دی انجیل دی اور اللہ نے مجھے وصیت کی ہے کہ میں اپنی ماں کا فرما بردار بن کے رہوں تو پیغمبر جب مسلمان قرآن میں یہ پڑھے گا کہ اتنے بڑے پیغمبر کو ماں کی گود میں یہ بتایا جا رہا ہے وہی کی جا رہی ہے کہ جس ماں نے تجھے جنا ہے تو پیغمبر ہے روح اللہ ہے قرب قیامت میں نازل ہوگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی قیادت کرے گا تو اتنا بڑا تیرا مقام لیکن تو اپنی ماں کے سامنے اف نہیں کر سکتا اور تجھے اپنی ماں کا دنیا میں فرما بردار بھر کے رہنا پڑے گا مرد ہو کے عورت کا فرما بردار پیغمبر ہو کے امتی کا فرما بردار بننا پڑے گا آپ کو اب جب مسلمان بچہ قرآن مجید میں یہ چیز پڑھے گا اور سنے گا تو وہ کبھی اپنے باپ کو یہ تانا نہیں دے سکتا لیکن ہم ہمارے سامنے میں حیران ہوتا ہوں کہ لوگ یورپ کا ایک نظام دیکھ رہے ہیں تباہی بربادی کا اس کے باوجود ان کی آنکھیں نہیں کھلتی وہاں والدین کو اولڈ سینٹر میں اولڈ ہاؤس میں داخل کر دیا جاتا ہے کتے کی جناب سیوا ہو رہی ہے اس کی عبادت ہو رہی ہے بوڑھے والدین کو پوچھا نہیں جا رہا یہ بہت سارے حکام ہیں جنہیں جن میں ہمیں قرآن مجید کی رہنمائی کی ضرورت ہے اگر قرآن کی رہنمائی نہ ہو تو ہم بربادی کی طرف چلے جائیں گے میں نے آپ کو مثال دی کہ اولڈ ہاؤس بنے ہوئے ہیں وہاں بوڑھے والدین کو داخل کیا جاتا ہے ابھی ایک صاحب امیرکا سے آئے انہوں نے مجھے بتایا کہ میں پیزا یہ ڈیلیور کرتا ہوں مختلف گھروں میں تو ایک بہت بڑا گھر تھا اس میں میں گیا تو بیل بجائی تو ایک بوڑھی خاتون چہرے پہ سلوٹیں اور راشا تھا ان کو کپ کپا رہی تھی مجھے انہوں نے گھر میں بٹھایا اتنے بڑے گھر میں اس بوڑھی خاتون صرف کتے کے ساتھ اور کوئی بھی نہیں میں نے پوچھا آپ کے بیٹے کا انہوں نے کہا وہ جب بالغ ہوئے تھے ہمیں چھوڑ کے چلے گئے کہہ رہے مجھے بہت ترس آیا مجھے اس عورت کے اوپر ایک طرف یہ معاشرہ ہے ایک طرف مسلم معاشرہ ہے جیسے مرضی ہو مسلمان اللہ کا شکر ہے ابھی بھی بوڑھے والدین پر لڑائیاں ہوتی ہیں میرے پاس بھی ایسے کیسز آتے ہیں آپ کو معلوم ہے چند سال پہلے سعودی عرب کی عدالت میں ایک مقدمہ گیا بوڑھے والدین پر کیس کیا تھا یعنی والدہ پر کیس یہ تھا کہ ایک بھائی کہتا تھا کہ والدہ میرے ساتھ رہیں گی دوسرا کہتا تھا والدہ میرے ساتھ رہیں گی اتنی سخت لڑائی ہوئی ہے کہ ان کا کیس عدالت میں گیا ہے جج نے فیصلہ کیا بھئی چھ مہینے تمہارے ساتھ چھ مہینے تمہارے ساتھ کیوں اسے پتا ہے کہ ماؤں کے قدموں تلے جنت ہے اسے معلوم ہے کہ پیغمبر کو اللہ تعالیٰ ماں کی گود میں ہی کیا سکھا رہے ہیں کہ تو نے اپنی ماں کی فرما برداری کرنی ہے اور ماں کی دعا سے بڑھ کر تمہارے لیے کوئی دعا نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الابو ابو, ابو الجنہ جنت کے سب سے سب سے درمیانی دروازہ باپ ہے ان کی پیشانی پر محبت کی نگاہ ڈالنے سے حج عمرے کا ثواب ملتا ہے تو اگر آپ قرآن مجید کو اور مذہب کو آپ اپنی زندگی سے نکال لیتے ہیں تو پھر میرے بھائی آپ کا وہی حشر ہوگا جو ان کا ہوا اور ہمارا ماڈرن طبقہ بھی اسی طرف جا رہا ہے یہاں بھی اطلاع آ رہی ہیں اولڈ ہاؤس بن رہے ہیں اس کے کافی اچھے لیبل لگا کے اس کو مزین کیا جا رہا ہے کہ بھئی ہونے چاہیے اور یہ ہونا اسی کلچر کی طرف کیونکہ ہم قرآن کو تو ہماری زندگیوں سے نکلتا جا رہا ہے اس کو تو ہم سمجھتے ہیں پرانے زمانے کی معذ اللہ پرانی کتاب ہے اس پہ ہم نے فالو کیا تو پتہ نہیں ہم ترقی میں کہیں پیچھے نہ رہ جائیں تو یہ ساری وسوسیں ہیں جو ہمارے دماغوں میں آتے ہیں حکومتی سطح پہ کچھ قوانین کا نفاذ ہے جو اسلام چاہتا ہے جو قرآن چاہتا ہے اگر حکومتی سطح پہ ان قوانین کا نفاذ نہ ہو تو معاشرہ تباہی بربادی کی طرف جائے گا مثال کے طور پر کچھ سزائیں قرآن مجید خود بیان کرتا ہے ڈاکو جو دن دھاڑے لوگوں کو لوٹتا ہے قرآن کا موقف اس کے بارے میں نرم نہیں ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر وہ گرفتار ہو جائے تو اس کے ہاتھ پاؤں کاٹ کے چوک پہ لٹکا دو ان الذين الذين انما جزاء يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يصلبوا او تقطع او تقطع ايديهم وارجلهم من من خلاف ينفوا الارض اگے فرمایا توقّ الذين تابوا من قبل ان تقدیر عليهم کہ جو حکومت کی پہنچ سے پہلے پکڑائی میں آنے سے پہلے گرفتاری سے پہلے پہلے توبہ قبول کر لیں اور توبہ کے آثار ان پہ ظاہر ہو جائیں وہ قابل معافی ہیں لیکن گرفتاری کے بعد اب قرآن یہاں کچھ ایسے قانون بناتا ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ اس میں پھر انسان کو دخل اندازی کی اجازت نہیں ہے جس نے دن دہاڑے ڈکیتی کی ہے اسلحہ کے زور پہ حکومت اس کو معاف نہیں کر سکتی انسان کے بنائے ہوئے قوانین میں معافی کا راستہ بھی ہے معافی کا راستہ بھی ہے حکومت یہ فیصلہ کرے گی اس پہ مقدمہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے اسے کتنے سال کی سزا ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے اتنے بڑے مجرم کے بارے میں بعض پہ ظلم زیادہ ہوتا ہے بیس بیس سال جیلوں میں پڑے رہتے ہیں اس کے بعد ان کو پھانسی پہ لٹکایا جاتا ہے بعض کو پہلی دفعہ میں مئی ضمانت پر رہا کر دیا جاتا ہے اگر آپ قرآن کو حکومتی سطح پہ فالو کریں گے تو پھر قرآن آپ کو اجازت نہیں دے رہا قرآن نے ایک لگا بندہ قانون ضابطہ بیان کر دیا کہ ڈاکو جب پکڑا جائے تو وارثین کو بھی معاف کرنے کی اجازت نہیں ہے اس ڈاکو نے ڈکیتی کے دوران جن لوگوں کو قتل کیا ہے مقتول کے ورسہ بھی اگر معاف کر دیں تو معاف کرنے کی اجازت نہیں ہے سزا معاف نہیں ہوگی یہ حد ہے حدود اللہ حدود اللہ کا ایک پورا نظام ہے چور اگر پکڑا جاتا ہے چوری کرتے ہوئے اور گواہوں سے اس پر چوری کا جرم ثابت ہو جاتا ہے تو جس کی چوری ہوئی ہے وہ اپنا مال تو معاف کر سکتا ہے مگر ہاتھ کٹنے سے نہیں بچا سکتا کیونکہ وہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ ریاست کا مجرم ہے اور ریاست کا حقیقی مالک کون ہے اللہ ہے تو اللہ فرماتے ہیں وہ میرا مجرم ہے میں نے حکم دیا السار وصارق وصارق و فخاؤ بما کا سبا کہ انہوں نے جو جرم کیا ہے میری طرف سے یہ سزا ہے کہ آپ ہاتھ کاٹ دیں یا حکومت کو معاف کرنے کی اجازت نہیں ہے کچھ ایسے قوانین ہیں اور زنا کی سزائے کسی نے زنا کیا اور گواؤں سے ثابت ہو گیا تو اللہ کیا فرماتے ہیں ذانی اطو الزانی فجل دوک منہما جلدہ چوک پہ کھڑا کر کے سو کوڑے لگاؤ ان کو تو یہ کچھ سزائیں ایسی ہیں کہ اگر یہ حکومت کے حوالے کر دی جائیں حکومت قانون سازی کرے تو پھر کیا حشر ہوگا وہ سب کے سامنے ہے زنا بھی ہو رہا ہے زینا کے نقصان عورت اٹھا رہی ہے کیونکہ مرد کو جب عورت سستی مل جائے گی تو وہ شادی کرنے پر آمادہ نہیں ہوگا اس کا دماغ تھوڑی خراب ہے کہ وہ اتنے خرچے اٹھا کے اپنی خواہشات پوری کرے سستی آج یہ ہو رہا ہے بچیاں گھروں میں بال سفید ہو رہے ہیں رشتے نہیں آ رہے میرے پاس خواتین کے فون آتے ہیں کہ ہماری چھ بیٹیاں ہیں اتنی بوڑی ہو گئیں رشتے نہیں آ رہے میں کہتا ہوں یہ اس لیے نہیں آ رہے کہ کسی نے بندش لگائی ہے روحانی علاج والے تو لوگوں کو الو بناتے ہیں فلاں بندی بنا دی فلاں یہ تعویذ لے جائیں بھائی یہ اس لیے نہیں آ رہے کہ لڑکوں نے شادیاں چھوڑ دی ہیں شیخ رشید ہمارے جو وزیر اطلاعات ہیں نا ان کا تو بڑا مشہور ہوا تھا بیان کہ ان سے کسی نے پوچھا آپ شادی کیوں نہیں کرتے یہ کھلے عام انہوں نے کہا یہ بات ٹیلی ویژن پہ تو فرمانے لگے کہ جب بازار میں کھلا دودھ مل رہا ہے تو بھینس پالنے کی کیا ضرورت بالکل صحیح کہا انہوں نے اپنے لحاظ سے جو ان کے دماغ میں تھا اس کے لحاظ سے بالکل صحیح کہا کہ مرد کو جب زنا کے لیے اتنی عورتیں ملیں گی تو اس کا دماغ خراب ہے کہ وہ شادی کرے لڑکے ہیں ہی اتنے تھوڑے شادی کرنے والے کہ وہ اتنی خواتین کو نمٹا نہیں سکتے اس لیے بیچاری گھروں میں بیٹھی بیٹھی بوڑھی ہو رہی ہیں تو یہ سارا نظام ہمارا تلپٹ ہو رہا ہے وجہ اس کی کیا ہے کہ آپ انسانوں کے بنائے ہوئے قوانین کو فالو کر رہے ہیں آپ اللہ اس کے رسول کے بنائے ہوئے قوانین کو فالو کرنے کے لیے تیار نہیں ہے تو آپ کو فالو کرنا پڑے گا اس تو, تو زنا کی اللہ نے سزا متعین کر دی اب یہ سزا ایسی نہیں ہے جس میں دو رائے ہو سکیں کہ ایک اسمبلی یہ کہے کہ بھائی یہ قانون صحیح بھی ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے بھائی یہ ایسی ذات کا بنایا ہوا قانون ہے جو میرے اور آپ سے برتر ہے ہم غلطی کر سکتے ہیں وہ نہیں کر سکتی تو لہذا اب ہمیں اس کو بہرحال تسلیم کرنا پڑے گا وراثت کے قوانین ہیں قرآن نے صاف لفظوں میں بتا دیا باپ کے برنے کے بعد بیٹے کو اتنا بیوی کو اتنا اگر آپ قرآن کے اس قانون کو فالو نہیں کرتے انسانوں کی بھینٹ چڑھاتے ہیں تو کتوں کے نام وراثت کی جا رہی ہے سگا بیٹا محروم ہو رہا ہے بیوی محروم ہو رہی ہے ایسے بھی یہ حش یہ دنیا کی ذہین ترین قومیں ہیں جو بیڑا غرق کر رہی ہیں تو ہم جیسے جو دنیا میں بیوقوف سمجھے جاتے ہیں ہے نہیں لیکن بہرال تھرڈ پرسن سم... تیسری دنیا کے لوگ ہم سمجھے جاتے ہیں نا تو ہم اگر خود سے بنائیں گے تو کیا کریں گے ہم اس لیے میرے بھائی ہمیں اللہ کا یہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی آخری کتاب بھی کتاب عطا فرمائی جس میں ہمارے لیے تمام چیزوں کی رہنمائی ہے اس میں ہمیں عبادت کا بھی بتا دیا اس نے ہمیں معاملات ایک دوسرے سے خرید و فروغ کیسے کرنی ہے کون سی تجارت جائز ہے کون سی ناجائز ہے پھر نکاح کے معاملے میں کس سے نکاح کر سکتے ہو یہ بھی بتا دیا کہ نکاح کے بغیر زندگی تمہارے لیے حرام ہے قرآن نے صاف لفظوں میں بتایا اللہ <applause> علا ازوا او مامہ ملکت ايمان ہم فََََََََََََََََََََن ہوں غیر الملومين فََ ميں بطا وارا ادالك فلاہ كہ ہم ملادون كہ اپنى خواہش نفس تم صرف اپنی بیوی سے پوری کر سکتے ہو باندیوں سے باندیوں کا رواج اب ختم ہو گیا صرف اپنی بیوی سے پوری کر سکتے ہو بیوی کے علاوہ کوئی اور راستہ تمہارے ليے علاؤ نہيں اپنی خواہش نفس کو پوری کرنے کا جس نے بیوی بی کے علاوہ کوئی اور راستہ اختیار کیا فعلاء هُمُ ہم یہ اللہ کی حدود کو توڑنے والے ہیں ان کو دنیا میں اگر سزا نہ ملی تو آخرت میں ضرور ملے گی ان کو سزا تو اگر آپ اس قانون کو فالو کریں گے تو آپ کے معاشرے کی اس میں اصلاح ہوگی معاشرہ بہتری کی طرف جائے گا اور اگر آپ کہتے ہیں یہ پرانے زمانے کے پرانے قوانین ہیں جیسے کہ آج کل ایک ملحد طبقہ جدید تعلیم یافتہ طبقے میں ایک بہت بڑا طبقہ ایسا وجود میں آ رہا ہے تو پھر آپ تباہی بربادی کے لیے تیار ہو جائیے تو قرآن مجید کے یہ وہ احکام ہیں اہم شعبوں میں جس میں جن میں اگر ہمیں قرآن ہدایت نہ دے تو پھر دنیا کی کوئی کتاب ہمیں سیدھا راستہ نہیں دکھا سکتی اسی وجہ سے قرآن نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کلفات و بھی کتاب من ان دلہ ہی ہوا منہماً تم صادقین کہ پھر بتاؤ اللہ کی کتاب سے بڑھ کر کوئی کتاب لے کر آؤ جو ان اہم ترین شعبوں میں تمہاری رہنمائی کرتی ہے یقیناً کوئی کتاب نہیں قرآن خود دعویٰ بھی کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ زندگی کے ان تمام شعبوں میں قرآن مجید سے ہمیں رہنمائی لینے کی توفیق عطا فرمائے اور وہ شعبوں وہ کون کون سے اہم ترین شعبے ہیں میں خلاصے کے طور پر ان کو دوبارہ بیان کر دیتا ہوں ایک تو ہے عقائد سے جن کا تعلق ہے اور ایک ہے عملی زندگی سے عملی زندگی کے لیے ہمیں معاملات میں قرآن سے رہنمائی کی ضرورت ہے معاملات میں خرید و فروخت لین دین سے متعلق معاملات اور نکاح و طلاق سے متعلق معاملات دوسرا دوسرا وہ شعبہ جس میں ہمیں قرآن سے رہنمائی کی ضرورت ہے وہ ہے آپس کے رہن سہن جس سے معاشرہ اور خاندان وجود میں آتے ہیں اور تیسرا وہ شعبہ حکومت چلانے کے لیے سیاسی سطح پہ حکمرانوں کو جن احکامات کی ضرورت ہے ان تمام شعبوں میں قرآن ہماری رہنمائی کرتا ہے قرآن مجید آج ہمارے پاس جس شکل میں محفوظ ہے یہ کس طرح سے ہمارے پاس اس شکل میں آیا اور اس کی حفاظت کیسے کی گئی اس پر انشاءاللہ آج میں تفصیلی بات کروں گا کس طرح سے اس کو جمع کیا گیا کس طرح سے اس کو یاد کیا گیا اور کس طرح یہ مصحف کی شکل میں محفوظ ہو کر ہمارے پاس پہنچا اور آج ہم یہ کیسے کسی غیر مسلم کے سامنے دعویٰ کر سکتے ہیں کہ یہ بالکل بیعین ہی وہی قرآن ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا تھا قرآن مجید کی اللہ تعالیٰ نے حفاظت کا وعدہ کیا ہے اس پر قرآن مجید کی اپنی آیات شاہد ہیں اننا نہ نزل ذکرا و انّ لہو فرمایا کہ ہم ہی نے اس قرآن کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے اس کے برعکس قرآن مجید میں تورات اور انجیل کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا بیمست و كِتَابِ ان کتاب اللہ کہ ہم نے یہود و نصارہ کے علماء کو حکم دیا تھا کہ کتاب اللہ پر فیصلہ کریں اس لیے کہ ہم نے ان کو حکم دیا کہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم تورات اور انجیل کے محافظ بنو گے عیسائی سے پتہ چلتا ہے کہ تورات اور انجیل کی حفاظت کی ذمہ داری یہ ان کی علماء پر تھی یہ اللہ نے اپنے ذمے نہیں لی اور قرآن مجید کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے ان کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے کیوں نہیں لی اس لیے کہ اللہ کے علم میں یہ بات تھی کہ ان کتابوں نے منسوخ ہونا ہے اور ان کے احکامات اور ان شریعتوں نے منسوخ ہونا ہے اور قرآن مجید قیامت تک کے لیے آیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات قیامت تک کے لیے آئی ہیں تو اللہ تعالیٰ کی حکمت بالغہ نے اس بات کا تقاضہ کیا کہ ان کی حفاظت کی ذمہ داری کا اللہ نے معاہدہ اور اللہ نے وعدہ نہیں کیا قرآن کی حفاظت کا اللہ نے وعدہ کیا مگر ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ کام اپنے بندوں ہی سے لیں گے تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں سے کیسے کام لیا کسی بھی چیز کی حفاظت کے دو طریقے ہوتے ہیں ایک اس کو لکھنا اور ایک اس کو یاد کرنا جیسے جیسے قرآن مجید نازل ہوتا تھا اس کو زبانی بھی یاد کیا جاتا تھا اور تحریری شکل میں بھی محفوظ کیا جاتا تھا زبانی کیسے اس کی حفاظت کا انتظام کیا گیا اس پر میں انشاءاللہ بعد میں بات کروں گا پہلے میں اس پر بات کروں گا کہ تحریری شکل میں قرآن مجید کی حفاظت کیسے کی گئی ہے اور اس کے لیے کتنی محنت کی گئی ہے اور اس ٹاپک پر میں پہلے اس لیے بات کروں گا کہ تحریری شکل میں کسی چیز کو محفوظ کر لینا یہ حفاظت کا زیادہ اعلیٰ اور عرفہ طریقہ ہے جب آپ کسی چیز کو تحریر میں لے آتے ہیں تو اس میں تحریف کا امکان کم ہو جاتا ہے خود یہ بات قرآن مجید سے ثابت ہے کہ قرآن جیسے جیسے نازل ہوتا تھا اس کو لکھا جاتا تھا تحریر کیا جاتا تھا قرآن مجید میں آتا ہے لم یقن الذین کفرو من اہل الکتابی والمشرکین منفقین حتٰ تعتی احم رسول من مین اللّہ یتلوسحفم متحرہ فرمایا تمہارے پاس ایک ایسے رسول ہیں جو لکھے ہوئے پاکیزہ صحیفوں کی تلاوت کرتے ہیں یعنی اس میں موجود آیات کی تلاوت کرتے ہیں اگرچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے دیکھ کے پڑھنا نہیں جانتے تھے مگر چونکہ وہ آیات تحریری شکل میں موجود تھیں اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان تحریروں کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاوت کرنے والا فرمایا اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ قرآن مجید جب یہ صورت نازل ہوئی اس وقت تحریری شکل میں موجود تھا جتنی آیتیں نازل ہوئی تھیں سورہ عباس میں اللہ نے فرمایا کلّہ انہا تذکرہ فمن شاہ اداکارہ فی سو فم یہ قرآن نصیحت ہے جس کا دل چاہے نصیحت حاصل کرے ایسے صحیفوں میں لکھا ہوا ہے جو معزز اور مکرم ہے اس سے بھی پتہ چلا کہ جب سورہ عباس حالانکہ وہ مکہ میں نازل ہوئی ہے تو سورہ عباس تک جتنا قرآن نازل ہوا تھا وہ بھی لکھا ہوا موجود تھا کیونکہ اس پر کسی نے چیلنج نہیں کیا قرآن کی عسائد پر کسی مشرق نے کسی یہودی یا عیسائی نے کہ بھئی یہ تو قرآن غلط کہہ رہے لکھا ہوا کہاں ہے سب مشرقین نے اس کو تسلیم کیا ہے اگر انکار کیا ہوتا تو وہ انکار یقیناً نقل ہوتا اس سے اس آئے سے بھی پتہ چلتا ہے کہ قرآن جیسے جیسے نازل ہو رہا تھا باقاعدہ لکھا جا رہا تھا اور میں نے آپ سے عرض کیا کہ لکھی ہوئی تحریر کو تبدیل کرنا مشکل ہوتا ہے قرآن مجید کی اور بھی آیات ہیں جن سے پتہ چلتا ہے قرآن میں آتا ہے وہ وَكِتَابِ مَسْتُورِ کتاب مستور فی رقی منشور رق عربی میں چمڑے کے کاغذ کو کہا جاتا ہے پھیلا ہوا چمڑا قرآن کہہ رہا ہے کہ قسم اس کتاب کی مستور جو لکھی جاتی ہے فی رقن چمڑے میں مستور منشور پھیلے ہوئے چمڑے میں اس سے بھی قرآن یہ بھی سورہ طور بھی مکی آئے ہے مکہ میں نازل ہوئی تو پتہ چلا کہ مکہ میں جب سورہ طور نازل ہوئی تھی اس وقت تک جتنی آیتیں نازل ہو چکی تھیں جن کو قرآن قرآن کے لفظ سے تعبیر کر رہا ہے وہ چمڑے میں باقاعدہ لکھی جاتی تھی اور انہی چمڑوں کی لکھی ہوئی تحریروں کی اللہ تعالیٰ اس صورت میں قسم اٹھا رہے ہیں قرآن نے مشرقین کے اعتراضات کا ذکر کیا ہے ان اعتراضات سے بھی پتہ چلتا ہے کہ قرآن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے ہی میں اور نزول وحی کے وقت لکھا جاتا تھا جیسے سورہ فرقان یہ بھی مکہ میں نازل ہوئی سورہ فرقان میں ہے وقال و اساتیر الا نقت بہا فہی تم علیہ بکرتم واصلہ یہ کافر لوگ کہتے ہیں کہ یہ پچھلے لوگوں کے گزرے ہوئے قصے تحریری شکل میں ہیں اساتیر ہیں اساتیر کہتے ہیں استورہ کی جمع ہے استورہ اردو میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے سطر لائن لکھی ہوئی چیز کو کہا جاتا ہے سطر ما استورا مایوستروبی وہ چیز جو لکھی جاتی ہے اسی کی جمع آتی ہے اساتیر تو مشرقین یہ کہا کرتے تھے اساطیر الاولین پچھلے لوگوں کے قصے ہیں کچھ لکھی ہوئی شکل میں ایک تتا بہا جنہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھواتے ہیں فحیۃۃۃ اللہ علیہ بکرتم واسی اور یہ املا کی جاتی ہیں صبح صبح بھی اور شام بھی تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ جب سورہ فرقان نازل ہوئی ہے اس سے پہلے کی آیتیں باقاعدہ لکھی گئی ہیں اور انہی لکھی ہوئی آیتوں پر مشرقین مکہ اعتراض کرنے یہ بھی ایک بہت بڑی دلیل ہے اس بات کی کہ قرآن مجید جس وقت سے نازل ہوا اسی وقت سے لکھا جاتا رہا ہے یہ تو قرآن ہی کی آیتوں سے پتہ چلتا ہے اور مشرقین کے اعتراف سے پتہ چلتا ہے عادی سے صحیحہ سے بھی یہ بات ثابت ہے کہ قرآن مجید کا جب نزول ہوا تو اسی وقت سے قرآن مجید کو لکھا گیا حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کنت اکتب الوحی لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوتی تھی تو میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس وحی کو لکھا کرتا تھا فلما فرغ جب میں وحی لکھ کر فارغ ہوتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے فرماتے اقرا تم نے جو لکھا ہے وہ پڑھ کے سناؤ تبرانی کی روایت ہے صحیح سنت سے تو میں اسے پڑھ کے سناتا فماکانہ من تن اگر اس میں کوئی غلطی ہوتی اقامہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو درست فرما دیا کرتے تھے ثم اخرج جب ہی الناس پھر وہ لوگوں میں شائع کر دی جاتی تھی یعنی وہ تحریر لوگوں کو دے دی جاتی تھی کہ بھئی سب اس طرح سے محفوظ بھی کر لیں یاد بھی کر لیں اور جس نے اپنے پاس لکھنا ہے وہ اس طرح سے لکھ بھی لیں اس حدیث سے معلوم ہوا کہ نہ صرف یہ کہ قرآن مجید لکھا جاتا تھا بلکہ باقاعدہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں لکھا جاتا تھا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھ کے باقاعدہ سنایا جاتا تھا اس کے بعد بھی اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ اس میں غلطی ہوئی ہے اور لکھنے میں تو یقیناً یہ ضد اور ہٹ دھرمی کی علامت ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح بخاری میں یہ حدیث منقول ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی آیت نازل ہوتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بلا کے اس کو لکھوایا کرتے تھے کیونکہ حضرت عثمان بھی کاتبین وحی میں تھے فرماتے ہم سے لکھواتے اور پھر فرماتے کہ اس آیت کو فلاں صورت میں فلاں آیت کے بعد لکھ دو یعنی یہ آیت نازل ہوئی ہے فلا صورت کے آخر میں یا درمیان میں یا فلا آیت کے بعد کیونکہ ایسا ہوا ہے کہ نزول قرآن کی ترتیب ایک الگ ہے اور اس کو لکھنے کی ترتیب ایک الگ ہے اس میں کیا حکمت تھی اللہ بہتر جانتے ہیں ایک الگ موضوع ہے مگر یہ ترتیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے دی جیسے اقرا بسم ربی کل لدی کی مالم یعلم تک جو آیتیں ہیں وہ نازل ہوئی ہیں پہلے اس کے بعد سورہ علق کی جو آخری آیات ہیں کلا ان الانسان انسان لیتغہ وہ بعد میں نازل ہوئی ہیں مالم یالم تک جب اقرا بسم ربک الذی نازل ہوئی تو اس کے بعد پھر سورہ مدثر کی آیات نازل ہوئی ہیں اور کلا ان الانسان انسان لتغغہ یہ آیات بعد میں نازل ہوئی ہیں مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بلا کہ کلا ان الانسان لتغ گاہ یہ والی آیات کے بارے میں حکم دیا کہ یہ اقرا بسم ربک الذی والی صورت کے آخر میں رکھ دو تو اب وہ پوری سورت کا حصہ بن گئی تو حضرت عثمان فرماتے ہیں ہم اس طرح سے صورتوں کو ترتیب دیا کرتے تھے یعنی صورتوں کے اندر آیات کو ترتیب دیا کرتے تھے حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ایک اور صحیح بخاری میں حدیث ہے اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی ہی میں قرآن مجید کو لکھنے اور جمع کرنے کا کام شروع کر دیا تھا فرماتے ہیں نؤلف القرآن من الرقاع فی زمن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں چھوٹے چھوٹے رقعوں پر رقع کہتے ہیں چٹھی کو چمڑے کی یا کاغذ کی ان پر قرآن کی آیات کو جمع کیا کرتے تھے یہاں دو چیزیں ہیں ایک تو حضرت زید اب نے ثابت نے یہ نہیں فرمایا میں یہ کام کرتا تھا بلکہ کنہ ہم پتہ چلا قرآن کو لکھنے والے اور جمع کرنے والے ایک صحابی نہیں تھے بہت سارے صحابہ تھے دوسری بات یہ کہ یہاں نلفو کے الفاظ ہیں نکتبو کے نہیں ہیں تالیف اور کتابت میں فرق ہے کتابت کہتے ہیں لکھنا تالیف کہتے ہیں لکھے ہوئے کو جمع کرنا تو پتہ یہ چلا کہ صحابہ دونوں باتوں کا اہتمام کرتے تھے لکھا بھی جائے اور جمع بھی ہو تاکہ ایسا نہ ہو کوئی آیت ضائع ہو جائے باقاعدہ اس کو صندوق میں تھیلوں میں بعض روایتوں میں آتا ہے بعض صحابہ نے پورا پورا قرآن اپنے گھر کے میں جو پانی پینے کے مٹکے ہوتے ہیں ان کو خالی کر کے اس میں چمڑے اور کاغذ میں آیتیں لکھ کے ڈالی ہوئی تھی تاکہ ہمارے پاس پورا قرآن محفوظ ہو جائے اس حوالے سے ہمارے پاس کاتبین وحی کے نام بھی احادیث میں نقل ہوتے چلے آ رہے ہیں اور تاریخی کتابوں میں ان کا بھی خصوصیت تذکرہ کیا جاتا ہے وہ حضرات جو خاص طور پر لکھنا پڑھنا جانتے تھے کیونکہ عربوں میں ایک بہت بڑی تعداد تھی جو لکھنا پڑھنا نہیں جانتی تھی لکھنے پڑھنے جو جو لوگ یہ لکھنے کا علم جانتے تھے ان کی بہت قدر تھی اس معاشرے میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی قرآن کی حفاظت کے پیش نظر کیونکہ آپ کے علم میں یہ بات تھی کہ تحریری شکل میں علم کی جیسے حفاظت ہوتی ہے وہ زبانی نہیں ہوتی اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ کرام کو لکھنا سکھانے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بہت حریص تھے اس کی سب سے بہترین مثال ہمیں غزوہ بدر کے قیدیوں میں ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر میں مشرقین مکہ کے پڑھے لکھے قیدیوں کو اس شرط پہ چھوڑائے کہ صحابہ کرام میں جن کو لکھنا نہیں آتا یہ قیدی ان کو لکھنا سکھائیں گے یہ معاہدہ ہوا تو آپ نے قیدیوں کو رہا کیا اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی اس تعلیم پر کتنے حریص تھے کہ ان کو لکھنا آئے ظاہر یہ سب قرآن مجید کی حفاظت کے لیے تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور ہی میں کاتبی نے وہی کی ایک بہت بڑی بڑی جماعت تیار ہو گئی تھی جن میں سر فہرز حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بہت ہی بچے تھے اس وقت عمر تھے حضرت ابو بکر کے دور کا انتقال کے وقت تقریباً ان کی حضرت زید ابن ثابت کی عمر تقریباً بائیس سال تھی تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کتنے نو عمر تھے انہوں نے اللہ کے نبی کے حکم پر عبرانی اور سریانی زبان بھی سیکھی تھی یہودیوں کی زبان تو سر فیرس کاتبی نے وہی میں نام آتا ہے حضرت زید ابن ثابت کا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت معاویہ بن ابن ابی سفیان عبادہ ابن سامت مغیر ابن شعبہ سالم جو حضرت ابو حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آزاد کردہ غلام تھے پھر اس کے علاوہ نام آتا ہے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کا اور خلفۂ راشدین حضرت ابو بکر عمر عثمان علی یہ چاروں خلفۂ راشدین رضی اللہ عنہ اجمعین یہ چاروں لکھنا جانتے تھے انیس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ چالیس بعض حضرات نے چالیس اور بعض نے پچاس تک نام ذکر کیے ہیں ان صحابہ کرام کے جو باقاعدہ لکھنا جانتے تھے پھر کچھ صحابہ ایسے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مستقل جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مستقل رہتے تھے اور انہوں نے باقی حضرات کی نسبت اضافی مہارت حاصل کی قرآن مجید میں لکھنے کے حوالے سے اور یاد کرنے کے حوالے سے عبداللہ ابن عامر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح بخاری میں حدیث منقول ہے فرماتے ہیں کہ ان کے سامنے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کیا گیا تو فرماتے ہیں <سؤال> لا ازال اہب میں ان سے اس وقت سے محبت کر رہا ہوں جب سے میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا خذ قرآن من اربع کہ قرآن اگر کسی نے سیکھنا ہو من اربع تن تو چار آدمیوں سے سیکھو ان میں سب سے پہلے عبداللہ ابن مسعود فبدع ابھی عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ عبداللہ ابن مسعود کا کیا دوسرے نمبر پہ سالم جو ابو حضرت ابو حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آزاد کردہ غلام تھے پھر معاذ ابن جبل اور عبی ابن کعب یہ چار حضرات تو وہ ہیں جن کا خصوصیت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے الگ سے تذکرہ کیا اور ان سے باقاعدہ قرآن سیکھنے کا حکم دیا اس سے پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام کی ایک بڑی جماعت ایسی بھی تیار ہو چکی تھی ان کے علاوہ بھی اور ہیں قاری حضرات جن کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارتیں دی ان میں ایک ابو مساشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں عبداللہ ابن مسعود کی فضیلت تو میں نے اس حدیث میں بیان کی حضرت عبی ابن کعب ایسا بہترین قرآن پڑھتے تھے زبانی بھی یاد تھا اور ایسا بہترین قرآن پڑھتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقرأکم عبی ابن کعب تم میں سب سے بہترین قرآن پڑھنے والے عبی ابن کعب ہیں یہی وجہ ہے کہ سفر میں اگر کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی حاجت سے جاتے تو صحابہ کرام حضرت ابن ابنکاب کو امام بنائے کرتے تھے صحیح حدیث سے یہ بات ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر کے دوران قضاء حاجت کے لیے گئے تو نماز کا وقت ہو گیا تو حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امامت کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبی بن کعب کی امامت میں نماز ادا کی ہے تو ظاہر ہے یہ قرآن مجید کی مہارت کی دلیل ہے حضرت عمر نے جب تراوی کو جاری فرمایا ایک جماعت پر تو اس میں بھی امام بنایا عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو ایسے ایسے ماہرین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں موجود تھے تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ قرآن مجید کے ضائع ہونے کا تصور نہیں ہو سکتا ان میں ایک ابو شری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں جو اتنی خوبصورت آواز سے قرآن مجید کی تلاوت کیا کرتے تھے کہ ایک مرتبہ جب تلاوت فرما رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چپکے سے آپ کی تلاوت کو سننے لگے حضرت ابو شری کی نظر پڑی تو آپ نے فرمایا لقد اوتی تا مزمار مضامیری داود ال... تمہیں اللہ نے داؤد علیہ السلام کی آوازوں میں سے ایک آواز دی ہے تو حضرت ابو مساشری نے فرمایا یا رسول اللہ کیا آپ میری تلاوت کو سن رہے تھے فرمایا ہاں فرمایا اگر مجھے علم ہوتا کہ آپ سن رہے ہیں تو میں اور اچھے طریقے سے پڑھتا تو یہ وہ ماہرین کی جماعت تھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تیار ہو چکی تھی حضرت عبی بن کعب کے بارے میں ایک اور حدیث میں آتا ہے صحیح بخاری کی حدیث کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبی بن کعب سے فرمایا ان اللہ امرنی ان اقرآ علیہ لم یقن الدین کفرومن اہل الک اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ بینا لم بین علم من اللّین من اہل کتاب میں تم پر تمہیں پڑھ کے سناؤں تو حضرت کا بن نکاب نے فرمایا کہ سمانی ربی کیا میرے رب نے باقاعدہ میرا نام لے کے کہا ہے کہ عبی بن نکاب کو سناؤ فرمایا ہاں حدیث میں آتا ہے عبی بن نکاب یہ سن کر خوشی سے رونے لگے کہ اللہ نے باقاعدہ میرا نام لیا ہے تو یہ وہ صحابہ تھے جن کی فضیلت احادی سے سے ثابت ہے جو قرآن مجید میں غیر معمولی مہارت اختیار کر چکے تھے ان حضرات نے قرآن مجید کو لکھا چمڑوں کی شکل میں کاغذ میں احادیث میں قرآن مجید کو لکھنے کے لیے جو چیزیں استعمال ہوتی تھیں ان کے نام بھی آئے ہیں قرآن سے بھی ثابت ہیں احادیث سے بھی ایک نام تو وہ جیسے میں نے سورہ طور پڑھی فی رق منشور یہ کتاب کی قسم جو لکھی جاتی ہے رق منشور میں رق کہتے ہیں چمڑے کے پھیلا ہوا چمڑا یا چمڑے کا کاغذ آپ کہہ سکتے ہیں اس کو اس سے پتہ چلتا ہے کہ چمڑوں پہ بھی لکھا جاتا تھا قرآن اس کے علاوہ حدیث میں عصب کا ذکر آیا ہے جن پہ قرآن لکھا جاتا ہے عصب عصیب کی جمع ہے عصیب کہتے ہیں کھجور کی چھال کو کھجور کے درخت کی ایک چھال ہوتی ہے اسے خاص پروسس کے تحت گزارا جاتا تھا تو وہ چوڑی ہوتی ہے اور لکھنے کے کام آتی تھی صحابہ کرام کھجور کی چھال پہ بھی قرآن مجید لکھا کرتے تھے یہ میں اس لیے اتنی ڈیٹیل میں جا رہا ہوں کہ ممکن ہے آج جدید دور میں کسی کو اشکال ہو بھئی اس زمانے میں کاغذ تو تھا نہیں یہ جو آج کل جدید کاغذ ہے پریس تو تھے نہیں تو کیسے لکھتے ہوں گے تو جن چیزوں پہ لکھا جاتا تھا وہ بھی باقاعدہ تاریخ کی کتابوں میں اور قرآن اور حدیث میں ان کا بھی تذکرہ ہے تاکہ یہ وہم بھی کسی کو نہ ہو کہ بھئی کہاں لکھتے تھے قرآن میں بھی اس کا تذکرہ حدیث میں بھی تو پہلی چیز ہے رق جس کا سور طور میں ذکر ہے پھر حدیث میں عصب کا ذکر آتا ہے جو عصیب کی جمع کھجور کی چھال اسی طرح حدیث میں آتا ہے ایک لخاف لخاف کہتے ہیں پتھروں کی بڑی بڑی سلیں یہ بھی دستور تھا اس زمانے میں بڑے بڑے پتھروں کو تراشا جاتا تھا انہیں گھس کے پھر پلین کیا جاتا تھا ان پہ بھی لکھا جاتا تھا تو قرآن مجید کو پتھروں کی سلوں پہ بھی لکھا جاتا تھا ایک اور چیز تھی رقا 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 کی جمائیں جیسے میں نے بخاری کی حدیث پڑھی زید ابن ثابت کی کنہ نؤلف الف القرآن منر رقا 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 اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے چٹھی یعنی چمڑے اور کاغذ کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اس اس پہ بھی لکھا جاتا تھا ایک اور چیز تھی جس پہ قرآن مجید لکھا جاتا تھا لوح لو کا لفظ آج بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے لوح و قلم کہتے ہیں نا تختی وہ یہ ہوتی تھی کہ کھجور کھجور کے یا مختلف درختوں کے تنوں کو کاٹ کے باقاعدہ سلیٹیں بنائی جاتی تھیں جیسے بچوں کی سلیٹیں ہوتی ہیں یا بڑی بڑی شاخوں کو کاٹ کے انہیں پلین کیا جاتا تھا پھر ان تختیوں پہ لکھنے کا کام کیا جاتا تھا ایک اور لفظ عادیث میں استعمال ہوا ہے کتف اکتاف کتف کہتے ہیں کندھے کو شانے کی ہڈی کندھے کی ہڈی اونٹ اور بڑے اس جیسے جو بڑے جانور ہیں ان کی جو شانے کی ہڈی ہوتی ہے یہ شانے کی ہڈی ہوتی ہے ذرا چپٹی تو شانے کی ہڈیوں کو مزید گھس کے وہ سلیٹ کی شکل بنائی جاتی تھی ان ہڈیوں پہ بھی لکھا جاتا تھا قرآن تو عادیث میں یہ چھ چیزیں ہیں جن کا تذکرہ ملتا ہے قرآن اور حدیث میں ان چھے چیزوں پہ اور ایک ساتویں چیز باقاعدہ کاغذ وہ بھی اس زمانے میں اجاد ہو چکا تھا لیکن عرب میں نہیں تھا تو جب عرب لوگ شام کی طرف تجارت کے لیے جایا کرتے تھے تو باقاعدہ وہاں سے کاغذ خرید کے لائے کرتے تھے اگرچہ بہت مہنگا ہوتا تھا مگر اس کاغذ کو بھی لکھنے میں استعمال کیا گیا ہے تو یہ ساری باتیں اس بات کی دلیل ہیں کہ قرآن مجید جب نازل ہوا اسی وقت باقاعدہ اس دور کے جتنے بھی وسائل اور ذرائع تھے چاہے وہ قدیم ہو چاہے وہ اس دور کے لحاظ سے جدید سمجھے جاتے ہوں ان تمام وسائل اور ذرائع کو اختیار کر کے قرآن مجید کو محفوظ کیا گیا اللہ ہمارے حکمران طبقے کو بھی قرآن کے ان احکام کو فالو کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری عوام کو اور ہمیں اور مجھے اور ہم سب کو زندگی کے ان تمام اہم ترین شعبوں میں قرآن مجید کو فالو کرنے کی اور اس کی اتباع کی توفیق عطا فرمائے اور ان احکام پر ہمیں دل و جان سے اطمینان نصیب فرمائے وماعلینہ بل